وزیر آبپاشی سردار محمد اسلم بزنجو نے کہا ہے کہ بلوچستان خضدار میں صحافی جنگ کی حالت میں ہے، وہ انتہائی مشکل صورتحال میں رپورٹنگ کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ خضدار پریس کلب کی تقریب حلف برداری سے صوبائی وزیر آبپاشی سردار محمد اسلم بزنجو نے پریس کلب خضدار کے صدر نظیم گرگناڑی اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کرتے ہوئے کہا کہ صوبائی حکومت ایسے اقدامات کرے گی کہ صحافی عدم تحفظ کے احساس سے باہر نکل آئے۔ انہوں نے کہا کہ صحافت ملک کا چوتھا ستون ہے اور صحافت بلوچستان اور خاص کر کے خضدار میں ایک اہم جہت سے کم نہیں، جہاں کی صحافی پر خطرہ ماحول میں صحافی فرائض سر انجام دے رہے ہیں اور دو سال کے دوران چار صحافی اپنی زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ اور اب بڑھتے ہیں نیوز اپڈیٹ کی جانب۔ سدر آصف علی زرداری نے ایم کیو ایم کے وفد کو تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ ایم کیو ایم کی آج شام ہونے والی پریس کانفرنس اور الطاف حسین کا کارکنان سے خطاب ملتوی۔